तारीख और इसका तसलसल आगे बढ़ना शुरू हुआ तो 1871 का वाक़या पेश आया जो पूरी इंसानी तारीख में पहली मेहनत कशों की जदोजहद की फतह का दिन था, जब फ्रांस के शहर पेरिस के अंदर मजदूरों ने सरमायादारों को शिकस्त देकर पहली सोशलिस्ट हुकूमत कायम की, जिसे पेरिस कम्यून के नाम से याद किया जाता है। वहाँ भी मेहनत कशों ने ज़ालिम तबके के खिलाफ जदोजहद की, वहाँ भी एक हुकूमत कायम हुई। ये सिलसिला वहाँ नहीं रुका, जब उससे आगे बढ़ा तो 1886 का वाक़या पेश आया जिसे इंसानी तारीख शिकागो के नाम से याद करती है। शिकागो की मेहनत कशों ने सरमायादारी निज़ाम के खिलाफ जदोजहद की, मजदूरों के हकूक़ के लिए जदोजहद की और शिकागो के मकाम पर मेहनत कशों ने अजीम कुर्बानियाँ दी। अगर शिकागो की शुदा ने कुर्बानियाँ ना दी होती तो आज के दौर के मेहनत कशों को, मजदूरों को, किसानों को जो हकूक़ मिले हैं वो न मिलते और वो इस फैसिलिटी से महरूम होते। हम समझते हैं कि फ़हीम अकरम की जदोजहद उस कुर्बानी का तसलसल था। ये सिलसिला जब और आगे बढ़ा तो 1932 में बड़े सगीर के अंदर जब बरतानवी साम्राज्य के खिलाफ मेहनत कशों की जदोजहद उरूज पर थी, जब बड़े सगीर की कौमी आज़ादी की जदोजहद उरूज पर थी, तो यहाँ भी इनकलाबियों ने अजीम कुर्बानियाँ दी। कॉमरेड भगत सिंह ने बरतानवी साम्राज्य के खिलाफ जदोजहद की तो उसको फांसी पर लटका दिया गया। कॉमरेड राजगुरु ने जदोजहद की तो उसको फांसी पर लटका दिया गया। जब ये सिलसिला और आगे बढ़ता है तो 1970 का अशरा आया जब पाकिस्तान के अंदर अयूब हनी अमरीयत का दौर था, यहाँ इनकलाबियों को पाबंद सलासल किया गया। उस दौर में पाकिस्तान के एक अजीम इनकलाबी कॉमरेड हुसैन नासिर को पाबंद सलासल किया गया और अज़ियतें देकर हलाक किया गया। उसी दौर में जब बैनुल अक़वामी सतह पर आलमी साम्राज्य के खिलाफ जदोजहद को अरूज पर थी तो दुनिया के सारे इनकलाबियों का एक अजीम हीरो लातीनी अमरीका का ची गुवेरा फांसी के फंदे पर लटक गया। वो ची गुवेरा जिसने 2 मुल्कों की कौमी आज़ादी की जंग लड़ी थी। उसी दौर में चेकोस्लोवाकिया का जूलियस फ्यूचर जो जर्मन फाशिज्म के खिलाफ जदोजहद में मसरूफ था, उसको फाशिस्टों ने अज़ियतें देकर हलाक किया। उसी दौर में जब पाकिस्तान के अंदर एक और आमिर ज़िया-उल-हक़ की हुकूमत थी, जहाँ कॉमरेड नज़ीर अब्बासी को शहीद कर दिया गया। ये वो सारे इनकलाबी जो अपने अपने दौर में अपने अपने मारूजी हालात के तहत कौमों की आज़ादी के लिए और समाजी इंसाफ के लिए लड़ते थे, ये सारे फ़हीम अकरम के काफ़िले के लोग थे। जब ये काफ़िला और आगे बढ़ा तो बात शहीद कश्मीर मकबूल अहमद भट्ट तक पहुँची। तो शहीद कश्मीर जो एक तरफ भारत के खिलाफ बरसरे तहक़ाक़ थे, जब वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए तो यहाँ के हुक्मरानों ने उन्हें पाबंद सलासल कर दिया और बिलाखिर 11 फरवरी 1984 को भारत ने उन्हें फांसी पर लटका दिया। फ़हीम अकरम से थोड़ा पहले 1990 को जब जम्मू कश्मीर NSF के तालिब इल्मों ने मादे वतन के सीने पर खींची की खूनी लकीर को अबूर करने की कोशिश की तो वो गोलियों का निशाना बने और फ़हीम अकरम के खून में वो भी शामिल हो गए। हम समझते हैं कि जब ये सिलसिला और आगे बढ़ा तो फ़हीम अकरम तक पहुँचा और ये सिलसिला उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक कौमों को उनका पैदाशी हक़ आज़ादी नहीं दिया जाता, जब कौमों को उनके समाजी और माशी हकूक़ नहीं दिए जाते। ये जदोजहद भी जारी रहेगी, ये कुर्बानियों का तसलसल भी जारी रहेगा। आज जब NSF की मौजूदा बाशऊर मरकज़ी क़यादत ने पाकिस्तानी ब्रांड्स के उन शनाख्ती कार्डों के खिलाफ जिन पर पाकिस्तानी परचम लगाकर हमारे सरों पर मुसल्लत किया गया है, हम समझते हैं कि कश्मीरी अवाम जिनकी हज़ारों साल पुरानी तारीख़ है, हमारी तारीख़ मसख़ करने और तारीख़ को छीनने की साजिश की जा रही है। हम समझते हैं कि हमारे सदियों पुराने हज़ारों साल पुराने कल्चर को छीनने की साजिश की जा रही है। तो इसके खिलाफ चूँकि हम समझते हैं कि पाकिस्तान का सबसे हलाली परचम यहाँ की 14 करोड़ मेहनत कशों का परचम नहीं, इसलिए कि 50 साल तारीख में यहाँ मेहनत कशों को वो हकूक़ नहीं दिए गए, यहाँ मेहनत कशों के हक़ हुक्मरानी को तस्लीम नहीं किया गया। ये परचम यहाँ की रूलिंग क्लास का परचम है, यहाँ के हुक्मरान तबक़ात का परचम है। हम इस मुल्क की निसफ सदी की तारीख से वाक़फ़ियत रखने की बिना पर ये कहते हैं कि जब 1971 में बांग्लादेश के अवाम ने अपने माशी हकूक़ का मुतालबा किया, जब बांग्लादेश के अवाम ने अपनी कौमी शनाख्त की बात की, जब बांग्लादेश के रहनुमा मुजीबुर रहमान इस्लामाबाद तशरीफ़ लाए तो उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद की रोडों से मुझे पटसन की खुशबू आ रही है। उनके कहने का मकसद ये था कि मगरबी पाकिस्तान के हुक्मरान तबक़ात मशरक़ी पाकिस्तान के लोगों का माशी इस्तेसाल कर रहे हैं। लेकिन जब बांग्लादेश के लोगों ने
اپنے قومی اور معاشی اور سماجی حقوق کا مطالبہ کیا تو یہاں کے حکمرانوں نے 30 لاکھ بنگلہ دیشیوں کو قتل کر دیا، لیکن ان کے جائز مطالبات نہیں مانے۔ دوسری جانب 1970 کے عشرے میں جب بلوچستان کے عوام نے اپنے قومی معاشی اور سماجی حقوق کا مطالبہ کیا تو ان پر وحشیانہ بمباری کی گئی۔ بلوچستان جو پاکستان کا سب سے بڑا اور نیچرل ریسورسز کے اعتبار سے امیر ترین صوبہ ہے، لیکن وہاں کے عوام آج بھی انتہائی پسماندہ زندگی گزار رہے ہیں، آج بھی غربت کا شکار ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس ملک کے حکمرانوں نے بلوچستان کے وسائل کو چھین لیے مگر وہاں کے لوگوں کی غربت کا خاتمہ نہ کر سکے۔ اسی لیے آج بلوچستان کے عوام یہ سوچنے پر مجبور ہیں کہ اگر وہ پاکستان میں رہنے کے بجائے اگر ایک آزاد بلوچستان کے اندر رہتے تو وہ اپنے وسائل کے مالک ہو سکتے تھے۔ اسی طرح 50 سال کا عرصہ گزر گیا، صوبہ سرحد کے عوام سے ان کی قومی شناخت چھین لی گئی۔ اسی لیے صوبہ سرحد کے رہنما بادشاہ خان نے اس ملک کے اندر دفن ہونے کے بجائے جلال آباد میں دفن ہونے کو ترجیح دی۔ اسی طرح سندھ کے عوام کے ساتھ بھی دھوکہ ہوا اور ان کی شناخت بھی چھین لی گئی۔ ہم اس ملک کی تاریخ سے واقفیت کی بنا پر یہ کہتے ہیں کہ اس ملک کی جو تاریخ ہے یہ صرف حکمرانوں کی تاریخ ہے، عوام کو کوئی حقوق نہیں ملے، نہ انہیں سماجی انصاف ملا۔ اس لیے پاکستان کی برینڈ کے شناختی کارڈ جو ہمارے سروں پہ مسلط کیے گئے ہیں، NSF کی قیادت نے یہ بروقت فیصلہ کیا ہے کہ ہم اپنی تاریخ کے خلاف، اپنے کلچر کے خلاف، اپنی قومی شناخت کے خلاف جو بھی سازش ہو اس کو روڈوں پر نظر آتش کریں۔ چوتھی جانب پاکستان کے حکمرانوں نے آج کے اس جدید دور میں جب انسان چاند پر پہنچ چکا، دوسرے سیاروں کی تلاش میں سرگرداں ہے، جب گلوبلائزیشن کا دور ہے، پاکستان نے گلگت اور بلتستان کے 20 لاکھ عوام کو جو 28,000 مربع میل کے اندر رہتے ہیں ان کی قومی شناخت پچھلے 50 سالوں سے چھین کے رکھی ہے۔ ان کو ان کے آئینی حقوق نہیں دیے گئے، وہاں معاشی اور سماجی ترقی نہیں ہوئی۔ اور ہمیں جب گلگت بلتستان کا ذکر آتا ہے، جب پاکستانی مقبوضہ کشمیر کا ذکر آتا ہے تو ہمیں افسوس کے ساتھ یہ کہنا بھی پڑتا ہے اور ہم معذرت کے ساتھ بھی یہ عرض کرتے ہیں کہ گزشتہ دنوں پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے اندر ایک قوم پرست تنظیم کے رہنما نے یہ اعلان کیا کہ وہ لوگ پریس کانفرنس کے اندر اس بات کا اظہار کیا کہ وہ لوگ جو گلگت اور بلتستان کی آزادی کی بات کرتے ہیں، جو لوگ پاکستانی مقبوضہ کشمیر کی آزادی کی بات کرتے ہیں، وہ دراصل ہندوستان کے ایجنٹ ہیں اور ہندوستان سے پیسے لے کر کھاتے ہیں۔ ہمیں یہ تاریخ کی تلخ سچائی بیان کرنی پڑے گی کہ گلگت اور بلتستان کے عوام جو 50 سالوں سے آئینی حقوق سے محروم ہیں، ان کی کوئی شناخت نہیں، وہ انڈین آکوپائڈ کشمیر کے لوگوں سے زیادہ مظلوم ہیں، زیادہ محرومیوں کا شکار ہیں۔ اس لیے جب ہم بات کریں گے ہندوستانی آکوپائڈ کشمیر کی آزادی کی تو ہمیں یہ نہیں بولنا چاہیے کہ جس خطے کے اندر ہم رہتے ہیں ہمارا یہ خطہ ان لوگوں سے زیادہ پسماندہ ہے، چونکہ اگر یہ فرض کر لیا جائے کہ گلگت اور بلتستان کی آزادی کی بات کرنے والے، پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے اندر قومی اور آئینی حقوق کی بات کرنے والے ہندوستان کے ایجنٹ ہیں، تو بس سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے 1988 میں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی ڈیزائن کے تیار کردہ انڈین آکوپائڈ کشمیر کے اندر ایک پرو اسٹیبلشمنٹ پروکسی ملیٹنسی کا آغاز کیا تھا، پھر وہ لوگ کس کے ایجنٹ تھے؟ ہمیں یہ افسوس سے اس بات کا اظہار کرنا پڑتا ہے کہ اس تحریک کے اندر جو قومی آزادی کے نام پہ شروع تو کی گئی تھی، لیکن وہاں کوئی اللہ ٹائگر کے نام سے انٹروڈکشن ہوا، کوئی ضیاء ٹائگر کے نام سے وہاں داخل ہوا، اور وہ تحریک جو قومی آزادی کی تحریک تھی، اس تحریک میں 5 لاکھ پنڈتوں کو جو وادی کشمیر کے اندر پیدا ہوئے تھے، جو سب سے زیادہ محب وطن کشمیری تھے، وہ اس قومی آزادی کی تحریک کے نتیجے میں وہاں سے بے دخل ہو کر ہندوستان کے مختلف صوبوں کے اندر انتہائی کسم پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ چونکہ قومی آزادی کی تحریکیں ہمیشہ سیکولر بیسس پہ ہوا کرتی ہیں، ان تحریکوں کے اندر مسجدوں کو جدوجہد کا مرکز نہیں بنایا جاتا، ان تحریکوں کے اندر زیارتوں کو جدوجہد کا مرکز نہیں بنایا جاتا، لیکن جب کوئی تحریک فرقہ واریت کی تحریک ہوتی ہے، جب کوئی تحریک سیکولرزم کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتی تو پھر وہ تحریک مذہبی تحریک ہوتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج ہندوستان کے اندر مسلم و غیر مسلم کا فساد شروع ہو چکا ہے۔ ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ گلگت بلتستان کے عوام سری نگر کے عوام سے زیادہ مظلوم ہیں۔ جب تک قومی نیشنلزم کا تقاضا یہ ہے کہ کشمیر کے تمام حصوں کو جو زیادہ پسماندہ ہے اس کی پہلے آزادی کی بات کی جائے، اور جو کم پسماندہ ہے اس کی بعد میں آزادی کی بات کی جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ
ایک طرف نیشنلزم کے تقاضوں کو پورا نہیں کیا گیا اور دوسری جانب ہماری صفوں کے اندر ایک ایسے فکری مغالطے جنم لے رہے ہیں، نظریاتی عوام پیدا کیے جا رہے ہیں، ڈفرینٹ قسم کے ڈفرینٹ برینڈ کے سوشلزم